हेलो जी, एक नई सुबह, एक नई सोच और एक नई उम्मीद के साथ आप सबको मेरे व्लॉग में खुशामदीद। आप देख सकते हो आज मैं आई हूँ डॉलरामा पे। और आप सबको ही पता होगा कि डॉलरामा एक ऐसी शॉप है जहाँ पे $25 से लेकर $5 तक की चीज़ आपको बहुत आराम से मिल जाती है। और बाज़ दफ़ा तो इतनी अच्छी चीज़ मिल जाती है, इतनी हाई क्वालिटी की चीज़ होती है कि आप उसको और स्टोर से कंपेयर करोगे तो इसकी डॉलरामा की चीज़ बहुत अच्छी होती है एज़ कम्पेयर टू अदर स्टोर्स। तो ये आप देख सकते हो, ये कटलरी और सॉप केसेस वगैरह रखे हुए हैं। सिर्फ $5 की आपको इस तरह की चीज़ें बहुत आराम से मिल सकती है। इसके अलावा क्लीनिंग की ब्रशेस और बर्तन वगैरह धोने के लिए जो स्पंज चाहिए होते हैं, हर किस्म की चीज़ आपको आराम से मिल जाएगी, वो भी $25 से लेकर $5 के रेंज में। आप ये देख सकते हो स्क्रब डैडी के कितने अच्छे स्पंज है सिर्फ $5 के। इसी तरह से ये क्लीनिंग क्लॉथ भी आप देख लो कितना अच्छा है, ओनली $2। इस तरह अगर हम इस साइड पर आए तो बहुत सारे क्लीनिंग की सारी चीज़ें हैं, सबकी प्राइस बहुत ही अच्छी है, बहुत मुनासिब है और क्वालिटी वाइज भी ठीक है, क्योंकि इन चीज़ों पे कोई ज़ोर आजमाई तो नहीं करता कि पहले ही टूट जाएंगे। हमने आराम से इस्तेमाल करना होता है। कोई भी चीज़ अगर आप आराम से इस्तेमाल करें, प्यार से इस्तेमाल करें, एहतियात से इस्तेमाल करें तो वो लॉन्ग लास्टिंग होती है। लेकिन अगर आप महंगी से महंगी चीज़ भी लें, आप उसको ध्यान से यूज़ ना करें तो वो एक दिन एक हफ्ते में भी टूट सकती है। तो अब ये देख सकते हो आप कितने अच्छे शावर कर्टन्स लगे हुए हैं। ये जिसके साथ रिंग्स लगे हुए हैं, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के ये शावर कर्टन्स थे और सिर्फ $5 के हैं। तो मैं तो यही कहूँगी आप लोगों से कि आप लोगों ने शावर कर्टन्स वगैरह लेने हो तो डॉलर स्टोर से ही लिया करें, क्योंकि $4 में, $3 में, इवन $2 में भी आपको एक अच्छा शावर कर्टन मिल जाता है, क्योंकि ये बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, पानी के वो वाइट स्टेन्स आ जाते हैं। तो अगर आप डॉलर स्टोर से लो, मैक्सिमम प्राइस पे $5 का भी ले लो, तो आप उसको महीने बाद, 2 महीने बाद, चले 2 महीने बाद नहीं, साल में 2 दफ़ा भी चेंज करो तो आप लोगों का वॉशरूम बहुत अच्छा साफ़ सुथरा नज़र आएगा। लेकिन अगर आप महंगा ले लो, फिर उसको बंदे का दिल ही नहीं करता कि उसको चेंज करे। बंदा यही सोचता हो मैंने तो ये $20 की ली है, $15 की ली है, अपने इसको दोबारा चेंज करूँ। तो इसलिए ज़रा सोचा करें, इस तरह की चीज़ें लेते हुए कोशिश किया करें कम प्राइस वाली चीज़ें लें, ताकि बार बार उसको अगर चेंज करें तो आप लोगों को इतना नुकसान ना हो। साथ ही ये कुछ बास्केट्स भी लगे हुए थे, जो लॉन्ड्री बास्केट्स थे वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के थे, बहुत अच्छी उसकी प्राइस थी। उसमें भी मैक्सिमम प्राइस $5 है और कुछ आपको $3 में भी मिल सकते हैं। इधर ये सारे लॉन्ड्री वगैरह के सारी चीज़ें हैं, सारे डिटर्जेंट हैं, जिसमें पाउडर भी है, जिसमें लिक्विड वगैरह भी है और टिश्यूज़ वगैरह भी है, क्लीनिंग के, किचन के टॉवल्स और सारा कुछ आप लोगों को एक ही स्टोर में मिल जाएगा। विम का ये क्लीनर बहुत अच्छा है, मैं अपने ख़ुद भी इसको यूज़ किया हुआ है, कोई इसमें इससे हाथ वगैरह ख़राब नहीं होते। और एक और चीज़ आप लोगों को अक्सर किचन में काम आती है, स्टेप स्टूल। ये बहुत अच्छा है, आप लोगों को अगर कोई हेल्प वगैरह लेनी हो तो इसको आप यूज़ कर सकते हो। और ये इतनी अच्छी बड़ी बड़ी बकेट्स आई हुई थी, मैं तो देख के हैरान रह गई। प्राइस भी मैंने देखी तो $4। मैंने कहा ये तो एक ज़रूर लेनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप लोगों के पास जगह की कमी हो तो आप इस तरह के फोल्डिंग स्टूल्स भी ले सकते हो। जब कम हो, कोई ज़रूरत हो तो आप उसको खोल लें, नहीं तो फोल्ड करके आराम से किसी जगह पर रख लें। और ये कुछ डिश रैक्स भी आए हुए थे, बहुत ही अच्छी क्वालिटी के। मैंने एक डिश रैक लिया था डॉलर स्टोर से, $5 का लिया था। इन्हीं में से 3 साल हो गए, कुछ भी उसको नहीं हुआ है, ना उसका कलर ख़राब हुआ है, ना उसमें कहीं से क्रैक पड़ा है। बस आप यही कोशिश किया करें कि उसको हफ्ते में एक दफ़ा क्लीन कर ले, तो बस आपकी चीज़ हर रोज़ नई साफ़ लगती है। और ये कुछ गार्बेज बिन आए हुए थे, बहुत अच्छे हैं। कुछ तो मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे, जो ये डिज़ाइन वाले हैं ना, मुझे इतने पसंद आ रहे थे, मेरा दिल कर रहा था मैं 2-3 तो ले ही लूँ, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं थी, इसलिए मैंने उसको लिया नहीं। इस साइड पे अगर देखें तो इतने अच्छे कंटेनर आए हुए हैं नट्स वगैरह के लिए, और बहुत अच्छे टाइट बंद भी होते हैं। ये नट्स रखने हो, आप लोगों ने सीरियल वगैरह रखने हो, तो उसके लिए क्या ज़रूरत है हम कि बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करें। हमें चाहिए बजट फ्रेंडली शॉपिंग करें, अच्छी चीज़ ले, कम पैसों में लें तो ज़्यादा अच्छा है।
اور یہ سمرز کے حوالے سے یہ چپ اینڈ ڈپ سیٹس بھی آئے ہوئے تھے، بہت اچھا، بہت بڑا اس کا بول تھا، بیچ میں اس کے سوس وغیرہ کے لیے بھی ایک الگ سا پورشن بنا ہوا تھا، یہ بھی مجھے بہت اچھا لگا۔ ساتھ ہی اس سائڈ پہ میں نے دیکھا تو بہت اچھے آرگنائزر میں نے دیکھے جو $2 سے ان کی پرائسز سٹارٹ تھے، فریج وغیرہ میں یا کسی بھی ڈرار وغیرہ کو آرگنائز کرنے کے لیے آپ اس طرح کی چیزیں آرام سے لے سکتے ہو، اور بہت اچھی طرح سے آپ کے فریج بھی آرگنائز ہو جاتا ہے، یا کسی ڈرار وغیرہ کو آرگنائز کرنا ہو تو وہ بھی ایزلی ہو جاتا ہے۔ ساتھ ہی یہ بہت سارے ہینگرز لگے ہوئے تھے جس کی میکسیمم پرائس $5 ہی تھی، 5 سے کم بھی تھے لیکن میکسیمم میں اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پریشانی نہ ہو کہ یہ تو کہہ رہی تھی ڈالر سٹور آئی ہوئی ہوں اور یہاں تو پرائسز ہی زیادہ ہے۔ اور یہ ساتھ میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کچھ فوڈ وغیرہ ہے پیٹس کے، یہ ہے برڈس کے پیارے پیارے سے ہوم، اتنے مجھے اچھے لگے، میں نے کہا بندہ لے لے اور ایک ایک کو کلر لگا کے رکھے نا اپنے گارڈن میں، اتنا مزہ آئے گا اس سے تو۔ خیر گارڈن والے پھر میں آئل میں آ گئی تھی، اور جو قسم کے وہ چیزیں آئی ہوئی تھی نا، برتن وغیرہ آئے ہوئے تھے پانی دینے کے لیے، اور جو پاٹس آئے ہوئے تھے پلانٹ کے پاٹس بہت خوبصورت تھے، بہت ہی، یہ کتنا اچھا پیارا کلر ہے، لائٹ پیرٹ گرین سا، اور $4 کا صرف یہ ایک آپ کو مل سکتا ہے۔ ساتھ ہی یہ کچھ ڈیکوریشنز وغیرہ بھی ہے جو آپ اپنے گارڈنز میں لگا سکتے ہو، بہت اچھے پرائس، بہت مناسب اور بہت اچھی کوالٹی ہے، کیونکہ سیزن کی چیزیں ہوتی ہے تو آپ لو سیزن میں لگاؤ، اپنے گارڈن کو اپنے گھر کو خوبصورت کرو، اور نیکسٹ ایئر کے لیے پھر اور دیکھیں گے، کیونکہ یہ چیزیں تو دوسرے سال تک چاہے جتنی بھی مہنگی لے لے کام ہی نہیں آتی، اتنی سنو پڑتی ہے کہ سنو میں ہر چیز خراب ہو جاتی ہے، تو اس لیے بس ایک سیزن کا ہی سوچو، جو بھی چیز لینی ہو اسی حساب سے لیں۔ ادھر یہ کچھ کینیڈا ڈے کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں آئی ہوئی تھی، ابھی بہت زیادہ چیزیں تو نہیں ہیں، صرف ایک پورشن ہی انہوں نے لگایا ہوا ہے، لیکن یہ ابھی شروعات ہے تو اس لیے ابھی تھوڑی جگہ پہ لگائی ہے، ابھی آگے آگے اور بھی ساری چیزیں آئیں گی تو میں پھر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اتنے اچھے اچھے سے پانڈا بالوز، چھپل، سٹیکرز، فلیکس، سب کچھ تھا۔ اور ساتھ ہی میں نے جب ادھر دیکھا اتنے چاکلیٹس، سارے ایسٹر کا ایونٹ آ رہا ہے ادھر، تو سارے ایسٹر کے چاکلیٹ سے یہ پورا آئل بھرا ہوا تھا، اور ساتھ ہی ایسٹر کے سارے جو ڈیکوریشنز یہاں پر چلتی ہے تو وہ ساری بھی تھی، اتنے مزے کی چیزیں بنی ہوئی تھی نا، میں نے کہا بچے تو اس کو بہت انجوائے کرتے ہوں گے، بہت پسند آتے ہوں گے۔ اس طرح کے بکٹ سے دیکھیں کتنا اچھا بکٹ ہے، $1 پلس ہے، بچوں کو یہ اس طرح کی چیزیں دلایا کرے بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ $4.25 کا اتنا اچھا بکٹ ہے، بنی کا وہ اس پہ بنا ہوا ہے۔ اور ساتھ ہی میں نے یہ والا جب دیکھا، یہ یلو والا، یہ تو مجھے کچھ اور طرح کا پسند آ گیا، میں دل کر رہا تھا یہ میں اپنے لیے ایک لے لوں، لیکن خیر میں نے کیا کرنا تھا، میں کوئی بچی تو نہیں تھی، اس لیے میں نے دوبارہ واپس رکھ دیا، پرائس وغیرہ اس پہ دیکھ لیا تھا، $4 کا وہ تھا، لیکن مجھے دوبارہ واپس رکھنا پڑا کیونکہ مجھے لینا نہیں تھا۔ اور اس سائڈ پہ یہ آئی ہوئی تھی گارڈن کے فینس وغیرہ، جب وہ فینس پلانٹس کی وہ بیڈ بن جاتے ہیں تو اس پہ اس طرح کی فینس بہت اچھی لگتی ہے، اور اس میں بھی میکسیمم جو ہائی پرائس ہوتی ہے $5 ہے۔ باقی یہ پیٹس کے چھوٹے چھوٹے سے اچھے پیارے پیارے سے پاٹس بھی تھے، بہت اچھی لگ رہی تھی ساری چیزیں، بہت مزے کی، بہت اپ گریڈ کر دیا ہے۔ یہ آپ دیکھ لیں کتنا اچھا لنٹ رولر ہے کیٹس کے لیے، ساتھ میں ہی یہ پو کے بیگز ہے ڈاگز وغیرہ کے، یہ بھی بہت اچھے کام کی چیز ہے۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں بہت آرام سے اچھے پرائس میں ڈالر سٹور پہ مل جاتی ہے، سارے چاہے ڈاگز وغیرہ کے ہوں چاہے جو بھی ہو، ان کے کھلونے بھی، بچوں کے بھی۔ یہ جیسے دیکھ سکتے ہو سمر کا سیزن آنے والا ہے تو سمر کے لحاظ سے آپ ادھر دیکھ لیں کتنے اچھے اچھے بیچ کے بکٹس وغیرہ آئے ہوئے ہیں، ایک بکٹ دوسرے سے خوبصورت تھا، میں دل کر رہا تھا لے لوں، لیکن پھر میں نے سوچا کیا کرو گی میرے تو کھیلنا بھی نہیں ہے اس سے۔ خیر ادھر سارے بیچ ٹاولز بھی لگے ہوئے تھے، سارے جو
واٹر والی چیزیں ہوتی ہیں وہ ساری ادھر پڑی ہوئی تھی. اور یہ ادھر کچھ سمر کے ہی حوالے سے ٹیبل کلاتھس وغیرہ لگے ہوئے تھے. $4 کے تھے, بہت اچھے, بہت کلرفل تھے. اور ساتھ ہی اگر آپ لوگوں نے کوئی سینڈوچ وغیرہ بنانے ہوں, کسی کو دینے ہو, تو اس کے باکسز وغیرہ بھی تھے. اور یہ مجھے اتنے اچھے کنٹینر لگے, پڈنگ مولڈز, بہت مزے کے تھے. ادھر اس سائڈ پہ بھی بہت سارے بچوں کی چیزیں وغیرہ لگی ہوئی تھی, ایئر رنگز اور ریکٹس اور ساری سمر کی چیزیں آئی ہوئی تھی. تو جس کے بچے ہیں ضرور جائیں اور اپنے بچوں کے لیے پیاری پیاری سی چیزیں خریدیں, تاکہ آپ بھی خوش ہو اور آپ کے بچے بھی خوش ہو. کیونکہ بچے خوش ہوتے ہیں تو اوبیسلی ماں باپ بھی خوش ہی ہوتے ہیں. یہ سارے ببلز وغیرہ بھی آئے ہوئے ہیں ڈیفرنٹ شیپس کے. اور اس سائڈ پہ جو گارڈن لائٹس آئی ہوئی تھی نا,